السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Holy Quran Education and this is your teacher محمد عناب. اور آج کے لیسن میں ہم پڑھنے جا رہے ہیں پارہ نمبر 29 کی سورۃ الحاقہ اور اس کا پارٹ 2 آیت نمبر 10 سے لے کر 16 تک انشاءاللہ ورڈ بائی ورڈ بھی تجوید. اور آپ میرے پیچھے ایک ایک ورڈ کر کے ریوائز کرتے جائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فعصوا رسول ربهم فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة نفخة واحدة فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت
واقعه فيومئذ وقعت الواقعه وانشقت السماء وانشقت السماء فهي يومئذ واهية وانشقت السماء فهي يومئذ واهية صدق الله العظيم. اسی کے ساتھ آج کا ہمارا سبق مکمل ہوا. کل انشاءاللہ ہم اس کی نیکسٹ آیتیں کل کے لیسن میں انشاءاللہ پڑھیں گے. ویڈیو اچھی لگی تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا. اپنی فیملی فرینڈز اور ریلیٹیوز کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی اچھے انداز میں قرآن پاک کو سیکھ سکیں. اور کل کی کلاس میں دوبارہ سے حاضر ہوتے ہیں. دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.